अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दी ट्रुथ चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। तयूनी जैसा खूबसूरत जजीरा शायद दुनिया में कोई दूसरा नहीं। मुसाफिर 2015 में इस जजीरे में दाखिल हुआ तो ये मबहूत होकर रह गया और उसके मुंह से निकला, दुनिया में अगर जन्नत होती तो वो यकीनन इसके दाएं बाएं होती। ताहद्दे नज़र शफाफ समुंदर और समुंदर के दरमियान सरसब्ज़ जजीरा और जजीरे में संदल का जंगल और जंगल के दरमियान गिरती आबशार। मुसाफिर बेहुदी में जंगल में उतर गया। दाएं बाएं शफाफ पानी के झरने थे, झरनों पर फूलों की बेलें झुकी थीं और फजा में संदल की खुशबू तैर रही थी। किसी ने जंगल में लकड़ी का बेंच बना दिया था। मुसाफिर बेंच पर लेटा और चंद लम्हों में गहरी नींद में चला गया। ये सदियों की भूखी और थकी हुई नींद थी और ये जाते जाते सदियां साथ ले गई। मुसाफिर उठा तो पूरे जिस्म में सरवर की कैफियत थी। जंगल की वो नींद मुसाफिर की जिंदगी का असासा थी। दूसरा असासा तयूनी की मस्जिद है। तयूनी फिजी का जजीरा है। डेट लाइन इस जजीरे से स्टार्ट होती है। सूरज हर रोज जजीरे में आंख खोलता है। मुसलमानों के चंद घर हैं, ये तबलीगी जमात से मुंसलिक हैं और इन्होंने जजीरे में लकड़ी की छोटी सी मस्जिद बना रखी है। हाल में दाखिल होने के लिए लकड़ी की सीढ़ियां चढ़ना पड़ती हैं। मुसाफिर ज़ोहर के वक़्त मस्जिद में पहुंचा। जमात खड़ी हो चुकी थी। 2 नमाजी और एक इमाम साहब थे। मुसाफिर भी दौड़कर इनमें शामिल हो गया। इमाम साहब ने इस्लाम फेरा तो तीसरे मुक्तदी को देखकर बहुत खुश हुए। ये कुरा अर्ज की वो मस्जिद है जिसमें रोज सबसे पहले अल्लाह अकबर की आवाज़ गूंजती है। ये अल्लाह ताला की किब्रियाई और अजमत का पहला ऐलान होता है और ये ऐलान सूरज के साथ साथ पूरी दुनिया में फैलता चला जाता है। मुसाफिर नमाज के बाद इमाम साहब के साथ बैठ गया। वो अंदर से अनानास ले आए और मुसाफिर मस्जिद की चुब्बी सीढ़ियों पर बैठकर उनके साथ अनानास खाने लगा। इमाम साहब का बेटा अंदर से रोटी के चंद टुकड़े भी ले आया। रोटी के सूखे टुकड़े, ताज़ा अनानास, कुरा अर्ज की पहली जुग्राफियाई मस्जिद की सीढ़ियाँ और पैसिफिक ओशियन की पवित्र हवा मुसाफिर के दिमाग में पेंटिंग सी बनकर उतर गई। इमाम साहिब बताने लगे, तयूनी डेट लाइन पर है। दुनिया का आगाज़ हमसे होता है। हमारी मस्जिद में पूरी दुनिया में सबसे पहले फजर की अजान और नमाज होती है और मैं पूरी दुनिया में अल्लाह के हुजूर पहला सजदा करने वाला इमाम हूँ। मुसाफिर ने इमाम साहब का हाथ चूमा और उनसे पूछा, इस्लाम में कितनी नमाजें हैं? वो हैरत से मुसाफिर की तरफ देखने लगे और बोले, ज़ाहिर है 5। मुसाफिर ने मुस्कुराकर अर्ज किया, आप यकीनन जानते होंगे दुनिया में एक ही वक़्त में फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा 5 नमाजें पढ़ी जाती हैं और ये इस्लाम की हकानियत का दिलचस्प पहलू है। इमाम साहब हैरत से मुसाफिर की तरफ देखने लगे। मुसाफिर ने अर्ज किया, ज़मीन बेज़वी है, ये 360 डिग्रियों में तकसीम है। हम अगर 360 डिग्रियों को 24 घंटों में तकसीम करें तो 15 डिग्रियां निकलेंगी। गोया 1 घंटे में ज़मीन 15 डिग्रियां आगे सिरकती है। फ़र्ज़ करें हम अगर इस वक्त दिन के पहले घंटे में बैठे हैं और हम तयूनी में फजर की नमाज अदा कर रहे हैं। यकीनन 12 घंटे के फासले पर रात होगी, लिहाजा वहाँ इशा की नमाज हो रही होगी। हम अगर इससे 2 घंटे पीछे आ जाएं तो वहाँ मगरब का वक़्त होगा। हम अगर इससे 2-3 घंटे पीछे आ जाएं तो इन मुल्कों में असर का वक़्त होगा और अगर हम 1-1.5 घंटा मज़ीद पीछे हो जाएं तो इन मुल्कों में ज़ोहर की जमात हो रही होगी। ये सूरत हाल 12 घंटे से आगे की दुनिया में रिवर्स हो जाती है। हम जो ही 14 घंटे का सफ़र करेंगे तो वहाँ मगरब, 16 घंटे के फासले पर असर, 17-18 घंटे के फासले पर ज़ोहर और हम घूम कर 24 घंटे के बाद यहाँ तयूनी में पहुँच जाएंगे तो इस वक्त यहाँ फजर हो रही होगी। इमाम साहब हैरत से मुसाफिर की तरफ देखने लगे। मुसाफिर ने इनसे अर्ज किया, आप अगर किसी दिन ग्लोब सामने रखकर 15-15 डिग्री बाद आने वाले मुल्कों की अजानें सुने, आपको पूरे कुरा अर्ज से अल्लाह अकबर की आवाज़ें आ रही होंगी। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में वक़्त मुख्तलिफ होंगे लेकिन अजान की आवाज़ एक होगी और ये अल्लाह और इस्लाम की हकानियत का बहुत बड़ा मज़हर है।
دنیا میں ہمارے علاوہ کسی مذہب کو یہ اعزاز حاصل نہیں۔ امام صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے روٹی کا ٹکڑا توڑا، اس میں انناس کا پیس رکھا اور رول کر کے مسافر کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ ہمارے سامنے دور دور تک پیسیفک اوشین پھیلا تھا اور آسمان جھک کر اسے چوم رہا تھا۔ امام صاحب تھوڑی دیر سوچ کر بولے، حضرت ہم مسلمان اس کے باوجود پوری دنیا میں ذلیل کیوں ہو رہے ہیں؟ مسافر نے ہاتھ آگے بڑھا کر ان کا ہاتھ کھینچا، اس پر بوسہ دیا اور عرض کیا، جناب میں حضرت نہیں ہوں، حضرت آپ ہیں۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کرہ ارض پر پہلے سجدے کی توفیق دیتا ہے۔ ہم لوگ دنیا دار اور ہوس کے پجاری ہیں، ہمارے گلے میں لالچ اور ذلت کے توق لٹک رہے ہیں اور ہم گھسٹ گھسٹ کر کنفیوز زندگی گزارتے ہیں۔ آپ لوگ اللہ کے مقرب بندے ہیں، لیکن جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے تو آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ مجھے اس کا جواب بڑے بڑے علماء نہ دے سکے، لیکن ایک یہودی پروفیسر نے چٹکی بجا کر میرا یہ مسئلہ حل کر دیا۔ وہ مجھے پیرس کے اسلامک سینٹر کی چھت پر ملا تھا، اسلام پر سرچ کر رہا تھا، عربی النسل تھا، وہ سینکڑوں مرتبہ قرآن مجید پڑھ چکا تھا۔ مجھے اس نے مسلمانوں کے زوال اور یہودیوں کے عروج کی وجہ بتا دی۔ اس نے مجھ سے پوچھ لیا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کون سی آیت سب سے پہلے اتری تھی؟ میں نے عرض کیا، اقرأ باسم ربک الذی خلق۔ اس نے پوچھا، اس کا کیا مطلب ہے؟ میں نے عرض کیا، پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ اس نے کہا، تم مسلمانوں کے زوال اور ہمارے عروج کی وجہ اللہ کے اس پہلے فرمان میں پوشیدہ ہے۔ اللہ نے تمہارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تمہیں حکم دیا تھا، پڑھو، اللہ کے نام پر پڑھو، قلم پکڑو، تحقیق کرو، علم کا انبار لگا دو، لیکن تم نے قلم کی بجائے تلوار پکڑ لی۔ اللہ اگر تمہارے ہاتھ میں تلوار چاہتا تو وہ فرماتا، لڑو اللہ کے نام پر، جبکہ اس نے پڑھو کہا تھا، لیکن تم لڑنے میں مصروف ہو گئے اور آج تک لڑ رہے ہو جبکہ ہم پڑھ رہے ہیں۔ اور یہ حقیقت ہے، قلم بہرحال تلوار اور توپ سے زیادہ طاقتور اور مضبوط ہے، کیونکہ تلوار اور توپ بنانے اور فتح یاب ہونے کا طریقہ بھی قلم بتاتا ہے، اور تمہارے پاس قلم نہیں۔ مسافر رک گیا۔ امام صاحب نے روٹی کا ایک اور ٹکڑا آگے بڑھا دیا۔ مسافر نے سینے پر ہاتھ رکھ کر وہ بھی قبول کر لیا اور اس کے بعد عرض کیا، لیکن یہودی پروفیسر کی اگلی بات اس سے بھی زیادہ دلچسپ تھی۔ اس کا کہنا تھا، ہم یہودیوں کا ایک فرقہ مسلمانوں کو اپنا محسن سمجھتا ہے۔ یہ مسجدوں کے قریب کھڑے ہو کر ہر نماز کے دوران آواز زور سے آمین کہتا ہے۔ یہ فرقہ سمجھتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسرائیل اور عروج مسلمانوں کی دعاؤں سے دیا، اور مسلمان جب تک ہمارے لیے دعا کرتے رہیں گے دنیا کی کوئی طاقت ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ پروفیسر نے پھر ہنس کر پوچھا، تم لوگ نماز میں کون سا درود پڑھتے ہو؟ میں نے جواب دیا، درود ابراہیمی۔ اس نے پوچھا، اور اس درود ابراہیمی میں آل ابراہیم کون ہیں؟ وہ رکا اور ہنس کر بولا، پورا عالم اسلام ہر نماز میں اللہ تعالیٰ سے ابراہیم اور آل ابراہیم جیسی رحمتوں اور برکتوں کی دعا کرتا ہے، اور وہ آل ابراہیم ہم لوگ ہیں۔ ہم لوگ خالصتاً حضرت ابراہیم کی آل ہیں، کیونکہ دنیا کا کوئی شخص کلمہ پڑھ کر یہودی نہیں ہو سکتا، یہ بائی برتھ ماں کی طرف سے یہودی ہوتا ہے، لہٰذا ہم سب حضرت ابراہیم کی اولاد ہیں، جبکہ سارے مسلمان آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں۔ آپ لوگ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہیں، آپ ان کے نسب سے نہیں ہیں، اور ہم ڈی این اے سے آل ابراہیم ہیں، لہٰذا اللہ نے آپ کی دعائیں سنی اور ہمارے درجات بلند ہو گئے۔ پروفیسر نے اس کے بعد فلک شگاف کہکا لگایا۔ مسافر خاموش ہو گیا۔ امام صاحب حیرت سے میری طرف دیکھنے لگے اور میں سورج کو دیکھنے لگا۔ وہ سندل اور ناریل کے درختوں کے درمیان آہستہ آہستہ سمندر پر جھک رہا تھا۔ امام صاحب نے پوچھا، کیا آپ نے اپنے علماء کرام سے یہ مسئلہ ڈسکس کیا؟ مسافر نے ہنس کر جواب دیا، توبہ کریں، میں نے مرنا ہے، میں تو آپ سے بھی ڈر ڈر کر عرض کر رہا ہوں۔ امام صاحب نے بھی کہکا لگایا اور ان کا کہکا سندل کی ہوا اور اناس کی خوشبو میں اتر گیا۔ کلک کلک کی آواز آئی اور تیونی لکڑی کی مسجد، 24 سیڑھیاں اور قرارز پر اس دن کی ظہر کی پہلی نماز تصویر بن کر حافظے کے البم میں چھپ گئی۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اگر آپ نے ہمارا چینل دی ٹروتھ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں
اور اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز حاصل کرتے رہیں۔ شکریہ۔